بسم الله الرحمن الرحيم. یہ وہ صحابی ہیں جس کی بات میری ذہن میں آ گئی، یہ سخت بیماری کے باوجود بھی تہجد نہیں چھوڑتے تھے. یہ واحد صحابی ہیں عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جب صبح سحری کے وقت وضو کر کے فارغ ہوتے تو فرشتے ان سے مصافحہ کیا کرتے تھے. سبب کیا تھا؟ یہ وہ صحابی ہیں، لا بكى ولا شكى ولا تضمر، اتنی طویل بیماری کے باوجود کسی کے سامنے روئے نہیں، کبھی شکوہ شکایت نہیں کیا، کبھی بیماری کی وجہ سے منہ نہیں بنایا کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا. میرے رب کا فیصلہ ہے، میرے رب کا فیصلہ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اللہ عز و جلال جب کسی کو بلند درجہ دینا چاہتے ہیں اور اللہ نے وہ درجہ طے کیا ہوتا ہے، تو پھر معمولی معمولی بیماریاں اور پریشانیاں اس کو آتی ہیں، حتی یبلغہ ایاہا، ان پریشانیوں پہ وہ صبر کرتا ہے تو رب تعالیٰ اس کے اس درجے تک اسے پہنچا دیتے ہیں جبکہ اس کے اعمال اس تک پہنچانے کے قابل نہیں ہو رہے ہوتے. اللہ عزوجلال ہمیں ہر قسم کی عافیت سے نوازے، اور جو کسی قسم کی بیماری میں مبتلا ہے رب تعالیٰ ان کو شفایاب کرتے ہیں.